अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपको कारी हनीफ मुल्तानी साहब के एक नए बयान के साथ इस चैनल पर वेलकम कहते हैं। दोस्तों, आज के इस प्यारे से बयान का मौजू है एक चरवाहा और हबशी गुलाम का खूबसूरत वाक़या किस्सा। बहुत प्यारा बयान है, आपसे गुजारिश है बयान को आखिर तक ज़रूर सुनते रहिए। जज़ाकल्लाह। चलिए बयान शुरू करते हैं। सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इस कदर प्यार, सगत, मोहब्बत और शफकत थी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ तक इरशाद फरमाते हैं कि अगर मेरी 40 बेटियां होती तो यके बाद दीगरे में उस्मान को ही निकाह में देता चला जाता। अगर तो उस्मान गनी मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब पहली दुख्तर का इंतकाल हो गया तो निहायत गमगीन और परेशान रहते। इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान गनी को बुलाकर के यूं नहीं फरमाया कि मैंने अपनी दूसरी दुख्तर या बेटी का निकाह तुझसे कर दिया, बल्कि यूं फरमाया, इब्ने माजा में हदीस है कि ऐ उस्मान, मेरी बेटी का निकाह अल्लाह ने तुझसे कर दिया। किस कदर मुबारक थे ये हजरात जिनके निकाह खुदाबंद आलम की तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निस्बत फरमाए, जिनकी रिश्तेदारी, ताल्लुकदारी तमाम की तमाम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और फरमान के मुताबिक हुआ करती थी। और ये हजरात लम्हा ब लम्हा अपने दराजात को बुलंद से बुलंद करते चले गए। दौलतमंद या आला या अदना, मुतवस्सित दर्जे का सहाबी या बहुत आला दर्जे का सहाबी अमली मैदान में एक दूसरे से सबकत ले जाते थे, एक दूसरे से आगे निकलने की हमाकन कोशिश करते थे। चुनाचे बाद सहाबी ऐसे गुजरे जिन्होंने एक नमाज भी नहीं पढ़ी। आप हैरान होंगे कि वो सहाबी कैसा जिसने नमाज ही नहीं पढ़ी। नमाज इसलिए नहीं पढ़ी कि कलमा पढ़ने के बाद और शहादत की मौत के दरमियान नमाज का वक्त आया ही नहीं। किस दिल से इस्लाम कबूल किया होगा, किन जज्बात से अल्लाह के दीन को अपनाया, किस यकीन के साथ अल्लाह के दीन को कबूल किया कि इधर कलमा पढ़ा और उधर सर दे दिया। असलम हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी है मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप खैबर के इलाके में तशरीफ फरमाए, बकरियां चराता हुआ एक शख्स आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस नौजवान को मेरे पास बुलाओ। सरकार मदीना के हुक्म पर बुला करके ले आए हबशी नौजवान को। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू क्या करता है? हुजूर, मैं बकरियां चराता हूँ। किसकी? फलाने आदमी का चरवाहा हूँ, बकरियां चराता हूँ। वो तुझे क्या देता है? कहने लगा, 2 टाइम मुझे रोटी देता है, कभी कभी कपड़ा भी दे देता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुझे ऐसी जात का पता ना बताऊं जो चाहे उसका काम करे या ना करे, उसका कहना माने या ना माने, उसकी फरमाबरदारी करे या ना करे, वो फिर भी हर वक्त, हर आन, हर लम्हा खिलाता है और कपड़ा भी पहनाता है, और अगर मर जाए तो बहिश्त में दाखिल भी फरमाता है। मैं तुझे ऐसी जात का पता क्यों ना बता दूं? वो कहने लगा, ऐसी जात कौन है जो बगैर काम लिए, बगैर काज लिए, काम काज भी कोई ना ले, मुशक्कत भी कोई ना ले, मेहनत भी कोई ना कराए और यूं ही खिलाता चला जाए। अल्लाह तबारक व तआला के महबूब ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु लतीफुम बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशा व हुवल कवियुल अज़ीज़। और चरवाहे, तुझे मालूम होना चाहिए हकीकत में खिलाने पिलाने वाली, पालने वाली जात रब्बुल आलमीन की है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उसके सिवा कोई नहीं पालता। वल्लज़ी हुवा युतइमुनी व यस्कीन व इज़ा मरिज़तु फहुवा यशफीन।
وہی کھلاتا ہے وہی پلاتا ہے، اور جب بیمار ہو جائے وہی تندرستی عطا کرتا ہے۔ تو وہ نوجوان کہنے لگا ایسی ذات کو میں ماننے کے لیے تیار ہوں جو مشقت بھی نہ لے، مزدوری بھی نہ کرائے، کام بھی نہ لے، یوں ہی کھلاتا پلاتا چلا جائے۔ سرکار مدینہ نے قرآن کریم مزید سنا دیا ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، وہ اللہ پاک اپنی مہربانی سے کھلاتا ہے، سجدے کرو جب بھی کھلائے گا، کفر کرو جب بھی کھلائے گا، شرک کرتے چلے جاؤ جب بھی کھلائے گا، قرآن کریم کی حمایت کرو تب بھی کھلاتا ہے، قرآن مجید کی مخالفت کرو تب بھی کھلاتا ہے، دین احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اشاعت میں امداد کرو پھر بھی کھلاتا ہے، اور سرکار مدینہ کے لائے ہوئے دین کی مخالفت کرو پھر بھی کھلاتا ہے۔ اللہ پاک خود فرماتے ہیں مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں نے آج تک کبھی کسی کو بھوکا نہیں سونے دیا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا مزاج مبارک تھا، مہمان مسافر کے بغیر روٹی نہیں کھاتے تھے، بعض مرتبہ 2 دن کوئی ہاتھ نہ چڑھتا، بعض مرتبہ زیادہ وقت بھی لگ جاتا، مسافر مہمان کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے۔ ایک روز راستے سے ایک مسافر کو ساتھ لے آئے، میرے گھر پہ کھانا کھائیو، میرے دسترخوان پہ کھانا کھانا۔ خلیل اللہ نے دسترخوان بچھا دیا، کھانا رکھ دیا اور فرمایا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ کہنے لگا میں تو اس نام کا منکر ہوں، میں تو یہ نام کبھی نہیں لیا کرتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جلال میں آ گئے، غصے میں آ گئے، فرمانے لگے چلا جا، تو اتنا بڑا دین کا دشمن کیوں بن گیا، تو خدا کے نام کا بھی منکر ہے۔ وہ اٹھ کے چل دیا اور کہنے لگا خود بلا کر کے لائے تھے، خود ہی دھکا دے رہے ہو۔ ادھر سے آواز آئی میرے خلیل ہمیں معلوم ہے کہ یہ ہمارا نام نہیں لیتا، ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں ہمارے نام کا بھی منکر ہے، ہمیں پتا ہے کہ یہ میرا نام سننا بھی نہیں چاہتا، پر اس کی 90 سال کی عمر گزر گئی، مجھے اپنی کبریائی کی قسم اسے دے کر کے پوچھ لو کہ ایک دن بھی اس کو کبھی بھوکا نہیں سلایا۔ تیرے دسترخوان پہ ایک دن آیا خلیل تم نے دھکا کیوں دے دیا؟ تم کون ہو کھلانے والے؟ تم کھلانے والے کب سے بن گئے؟ بلکہ جھڑک ملی اور آواز آتی ہے اے میرے خلیل آپ کھلانے والے کیسے بن گئے؟ کھلانے والا تو میں ہوں۔ اور یوں فرمانے لگے کہتا ہے بس اٹھا کر رکھ اپنا دسترخوان تو، اور ہے نہیں میرے بندوں کا رحمان تو، میرے بندوں کا تو رحمان نہیں ہے، رزاق نہیں ہے، میں کھلاؤں گا اپنے بندوں کو۔ ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے، پیچھے پیچھے دوڑے دوڑے جاتے ہیں، اے بڑے میاں اے بزرگوں بات تو سنو، ذرا ٹھہرو تو صحیح۔ وہ کہتا ہے تو عجیب آدمی ہے، بلا کے لے جاتا ہے پھر خود ہی دھکا دیتا ہے، اور پھر بلانے کے لیے آ گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے رو دیا اے بڑے میاں میرا معاملہ میرے اپنے اختیار کا نہیں، میری دور باغی، میری زندگی کا ہر لمحہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے، جس ذات کا تو انکار کرتا تھا مجھے غصہ اس لیے آ گیا، آج مجھے اسی نے جھڑکی دی ہے کہ تم کون ہو میرے بندوں کو کھلانے والے، ان کو میں کھلاتا ہوں، قسم دے کر پوچھ لو 90 سال کی عمر میں ایک دن بھی کبھی بھوکا نہیں رکھا، اس لیے میں تجھ سے معافی طلب کرنے آیا ہوں، میرے دسترخوان پہ آ جا۔ بڑا میاں لوٹ کر آ گیا اور کہنے لگا جب تیرا پروردگار اتنا حلیم ہے، اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے کہ وہ مجھے جھڑکی بھی دینا گوارا نہیں کرتا، تو پہلے مجھے کلمہ پڑھا پھر روٹی کھلا۔ عرض کر رہا تھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین میں بے شمار لوگ ایسے گزرے ہیں، حضرت عثمان غنی ہر وقت یہ دعا مانگا کرتے تھے الہی کوئی مہمان ہو میرا کھانا ہو، کوئی بھوکا ہو میری روٹی ہو، مسافر کی خدمت کرتا ہی چلا جاؤں، ننگوں کو کپڑے پہناتا ہی چلا جاؤں، اور میری زبان ہو تیرا قرآن ہو، بس اس حال میں میری موت آ جائے، میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دعائیں اسی طرح سے قبول فرما لی۔ اور ایک صحابی کی بات مخصوص نہیں، تمام تر صحابہ کرام اپنی زندگیاں اسی طریقے پہ گزارتے ہیں، اظہار و ہمدردی کی مثالیں نظیریں وہ قائم کر دی، آج دنیا میں ان کے مقابلے میں کوئی مثال پیش نہیں کی جا سکتی۔
दुनिया में कुछ कुछ कवायद, कुछ बातें गैर मुस्लिम अपना रहे हैं, जिन्हें हम काफिर कहते हैं, है भी वो हकीकत में खुदा के साथ के मुनकिर, शिर्क करते हैं। ईसाई लोग या दिगर किस्म के लोग, उन्होंने इशारा हमदर्दी के आज वो रिकॉर्ड कायम किए हुए हैं कि हम मुसलमान कहलाते हुए डूब के मर जाएं। अमेरिका में लाखों आदमियों ने एक दफ्तर में ये लिख के दिया हुआ है, अमेरिका में लाखों इंसानों ने ये लिख कर दिया हुआ है कि जब हमारा वक्त करीब आ जाए, मौत वाक़ई होने को हो, डॉक्टरों को यकीन हो चले कि अब बचेंगे नहीं, एक्सीडेंट के जरिए या किसी और बीमारी के जरिए, तो हमारी आंखें उतार कर किसी और माजूर मजबूर मोहताज को लगा दी जाए, ताकि मेरी आंख जो है वो किसी और के काम आ सके। लाखों ने इस तरीके से लिखवाया। और अगर कोई एक्सीडेंट हो जाए और खून की जरूरत पड़े तो कतार लग जाती है। इस किस्म के दफातर वहां पे कायम है कि अगर किसी को खून की जरूरत पड़े तो मुझे इस फोन नंबर से फौरन बुलवा लो, मैं मरते हुओं की जान बचाने के लिए अपना लहू दूंगा। हजारों लाखों इंसानों ने लिखवाया हुआ। ये काफिरों का तर्ज जिंदगी है जो आजकल काफिर है। वो मरने वालों को बचाने के लिए अपना लहू देते हैं, वो मरे हुओं को बचाने के लिए अपनी कुव्वत और जुर्रत सर्व करते हैं। वो कहते हैं हमारी आंख भी किसी के काम आ जाए। यूरोप के तकरीबन तमाम मुल्कों में कपड़े, कोट, जर्सियां, तरह तरह के गर्म कपड़े की उन्होंने गारंटी बनाई हुई है, और वो गरीब वतन और मिस्कीन लोगों के लिए इतना देते हैं कि ये गरीब मुल्क रात दिन अपनी जान को लपेटते हैं और सर्दी से बचते हैं और हिफाजत करते हैं। आज तुम्हें बाजार में से जिस कपड़े की सिलाई का 100 रुपया लगता है, वो तुम्हें 5 रुपए में बाजार से दस्तयाब हो जाता है। ये क्या चीज है? आसमान से कोठों का मींह नहीं बरसा, दरिया में तैरती हुई जर्सियां नहीं आई। ये जिन्हें हम काफिर कहते हैं, उनकी हमदर्दी का नतीजा है। काफिर हमदर्दी करता है, वो आंख देने को तैयार, वो लहू देने को तैयार, वो कपड़े उतार कर देने को तैयार, वो दौलत रुपया पैसा देने को तैयार। और हमारी कैफियत ये है, अगर हमारे करीब एक्सीडेंट हो जाए तो हम पहले उनकी जेब टटोलेंगे, पहले उनकी घड़ियां उतारेंगे और बाद को उनके मुंह में पानी का कतरा डालेंगे। क्यों? इसलिए हम मुसलमान हैं, वो काफिर है। हम नबी के गुलाम हैं। नऊज़ बिल्लाह, क्या नबी ने हमें यही तालीम दी है? डाके मारने की तालीम नऊज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह नबी ने हमको सिखाई है। किसी का चमड़ा उधेड़ने की तालीम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको दी है। दूसरों के हक गस्ब करने की तालीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नऊज़ बिल्लाह हमको दी है। अरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम याफ्ता हजरात का तो किरदार इतना ऊंचा है। एक सहाबी ने जमीन बेच दी, दूसरे सहाबी ने जमीन खरीद ली। जिसने जमीन खरीदी है वो मकान बनाने के लिए बुनियादें निकालता है, नीचे से सोने का भरा हुआ मटका निकल आता है, वो फौरन सर पे रखकर चल देता है जमीन वाले के पास और जा कहता मैंने जमीन के पैसे दिए हैं, सोने की रकम अदा नहीं की। ये सोने का भरा हुआ मटका बड़ा कीमती है, ये अपनी दौलत संभाल ले, ये अपना तरका संभाल ले, मेरी फकत जमीन है, मैं ही सोने का मालिक नहीं। अगला कौन सा पाकिस्तानी था, वो भी तो नबी का गुलाम है, दीवाना है, परवाना है। कहने लगा मुझे मेरे बाप वालिद ने नहीं बताया, अब्बा ने नहीं बताया, दादा ने नहीं बताया, मैंने खुद दफन नहीं किया, लिहाजा जब मुझे मेरे इल्म में नहीं तो ये सोना मेरा नहीं तेरा है। लड़ रहे सहाबा इकराम आपस में। वो कहता है पराया माल खाने की मुझे आदत नहीं, मेरे हलक से कभी इस किस्म का माल गुजरा नहीं। मैं पराया माल, जब से मैंने कलमा पढ़ा मेरे हलक से कभी हराम का लुकमा कभी नहीं गुजरा। हम जितने ज्यादा कलमे पढ़ेंगे उतने ही लुकमे आसानी से उतरते चले जाएंगे। ये हमारा गला इतना खुला है कि इसमें कुछ नहीं अड़ता, इसमें मरे हुओं का माल भी साफ निकल जाता है, इसमें अजीजों रिश्तेदारों के हुकूक भी साफ गुजर जाते हैं, इसमें अवाम और कौम के हुकूक भी तमाम के तमाम इस तरह से गुजर जाते हैं जैसे पुल के नीचे से दरिया का पानी गुजर जाता है। क्यों? इसलिए कि हमें आखिरत का एहसास नहीं।
اگر ہمیں یہ علم ہو جائے کہ آخرت میں کتنا بڑا مواخذہ ہوگا تو ہم اپنے جگر پھاڑ پھاڑ کر کے رو رو کر کے مر جائیں. اصل بات یہ کہ ہمیں یقین کامل نہیں. ان حضرات کا یقین کامل تھا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ام المومنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سارے سال کا خرچہ یک مشت بھیج دیا. لو میں فارغ ہو گیا. حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس وہ پیسے کی گٹڑی پہنچی. عصر ظہر کے درمیان خادمہ سے فرمانے لگی مدینے میں اعلان کر دے جسے پیسہ چاہیے, روپیہ چاہیے, غلہ چاہیے, کپڑا چاہیے, وہ عائشہ کے دروازے سے آ کر لے جائے. چنانچہ مدینے کے مساکین لوگ آنے شروع ہو گئے. خادمہ نے ساری دولت تقسیم کر دی. شام ہوئی. خادمہ کہنے لگی اے اما عائشہ آج روزہ کس چیز سے افطار کرو گی؟ فرمانے لگی کوئی چوہارا کھجور ہو تو لا دے. کہنے لگی گھر میں ایک کھجور کا دانہ بھی نہیں. خادمہ کہنے لگی اس وقت یاد نہیں دلایا ورنہ ایک کھجور تو میں روزہ کھولنے کے لیے رکھ لیتی. سارے سال کا خرچہ ہے. اور یہاں تک لکھا ہے کہ عائشہ صدیقہ نے کہا کہ اس گٹھڑی کے اور میرے درمیان میں کپڑا لٹکا دے. سرکار مدینہ اسے دیکھ کر کبھی راضی نہیں ہوا کرتے. صحابی کہتا ہے سونے کا بھرا ہوا مٹکا میرا نہیں تیرا ہے, تو اس کو لے لے. وہ آگے سے کہنے لگا میں کیوں لے لوں, میرا نہیں ہے, یہ تیرا ہے, تو اسے سنبھال لے. مدینہ منورہ کے جج کے پاس کیس چلا جاتا ہے اور وہ پوچھ گچھ کر کے معلوم کرتا ہے. وہ کہتا ہے میرا نہیں اس کا ہے, وہ کہتا ہے میرا نہیں اس کا ہے. وہ مدینہ الرسول کا جج ہے, صحابی ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس نے بار بار زیارت کی ہے. دیدار رسول سے جو رات دن مالا مال رہتے تھے انہیں کیا کمی. یہ لوگ دیوانگی میں اپنا وقت گزار گئے. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری زندگی میں 3 دکھ مجھے پہنچے. میری زندگی میں 3 دکھ مجھے اٹھانے پڑے, 3 مصیبت مجھے اٹھانی پڑی. سب سے پہلا دکھ فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات شریف میرے لیے تباہ کن ثابت ہوئی. اندازہ لاؤ جو ہر وقت حضور کا دیدار کرنے کا عادی بن چکا ہو اور اسے حضور نظر نہ آئے اسے کتنا بڑا غم پہنچا ہوگا. ارے جس نے 5 دن کے فاقے کاٹ دیے. خود فرماتے ہیں میں ایک روز 3 دن کا بھوکا تھا. میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گرتا پڑتا بڑی مشکل سے پہنچا. میں نے دیکھا صحابہ صفہ طالب علم دین سیکھنے والے حضور کے پاس بیٹھے ہیں اور سرید کھا رہے ہیں, گوشت میں چرے ہوئے ٹکڑے چور کر کوٹ کر کھا رہے ہیں. میں پیچھے بیٹھا ہوا اوپر سے گردن بار بار اٹھاتا تھا حضور مجھے دیکھ لے تو مجھے بھی شامل فرما لے. ہمارا زمانہ تو تھا نہیں, دربار رسالت ہے, صحابہ کا مجمع ہے. ہمیں تو اگر تھوڑی سی ضرورت بھی پڑ جائے فوراً آ کر کہہ دیتے میاں کس چیز کو لگ رہے ہو, کیا کھا رہے ہو. لیکن ابو ہریرہ 3 دن کا بھوکا, 3 دن کا فاقہ ہے, جو گردن تو اٹھاتا ہے تو حضور مجھے دیکھ لے, بولتا نہیں. سرکار مدینہ کی نظر پڑ گئی, جان گئے کہ ابو ہریرہ بھوکا ہے. جب سب کو کھلا دیا ابو ہریرہ کہتے میرے دل میں یہ بات آئی تو پیالے تو صاف ہو گئے, اب اگر حضور نے دیکھ بھی لیا تو اب کیا فرق پڑے. پیالے تو صاف ہو گئے, اب اگر حضور نے مجھے دیکھ بھی لیا تو اب بات کیا بنے. فرماتے ہیں کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بلایا. سبحان اللہ, کتنے خوش نصیب لوگ تھے جن کو حضور یہ فرماتے تھے ابو ہریرہ میرے قریب آ جا. ابو ہریرہ نزدیک ہو گئے, فرمایا اور قریب آ جا, اور نزدیک ہو گئے. فرماتے ہیں پیالے کے کنارے کو ذرا سا یوں بھوڑا لگا ہوا تھا روٹی کا. اس شوربے میں چور کے جو روٹی کھائی اس کا ذرا سا بھوڑا لگا ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک پہ یوں ذرا سا وہ لگا کر فرمایا ابو ہریرہ جی حضور یہ لو کھاؤ. ابو ہریرہ کہتے میں نے اپنے دل میں سوچا کھاؤں, یہ چکھو ہے تو چکھنے جوگا بھی نہیں, اتنا تھا تو بورا انگلی تو لگا ہوا ہے. ابو ہریرہ کھاؤ. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے منہ کھول دیا. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک اپنی انگلی مبارک میرے منہ میں ڈال دی اور فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابو ہریرہ کھاتا جا کھاتا جا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میرا بالکل پیٹ بھر گیا پر انگلی سے وہ لقمہ ختم نہیں ہوا, شکم سیر ہو گیا میں.
بالکل کھا پی کے پربار معجزات ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے. حضور بیمار ہیں, علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے سہارا دے کر کے بٹھایا ہوا ہے. ابو ہریرہ آ گئے, فرمایا میرے قریب آ جا, اور نزدیک آئے, فرمایا اور میرے قریب آ جا. ابو ہریرہ اور قریب ہو گئے, فرمایا اور میرے نزدیک ہو جا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں اتنا نزدیک ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جان مبارک سے میری جان مل گئی. فرماتے ہیں میرا دامن پکڑا, میری چادر کا پلہ پکڑ کر فرمایا ابو ہریرہ تجھے کچھ کام کی بات نہ بتا دوں؟ عرض کیا ضرور فرمائیے. فرمایا جمعے کے دن غسل کیا کر اور جمعے کی نماز کے لیے سویرے آیا کر. جمعے کی نماز کے لیے سویرے آیا کر اور مسجد میں بلا ضرورت دنیا کی کوئی بات نہ کیا کر اور فجر کی سنتوں کا خیال کیا کر. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا یہ مخصوص میرے لیے ہے یا میں اوروں کو بھی بتلاؤں؟ فرمایا کل امت کے لیے ہے, جو اس پہ عمل کرے گا قیامت کے دن پل صراط سے اس طرح گزر جائے گا جیسے بجلی گزر جاتی ہے. ہمارا مزاج یہ بنا ہوا ہے کہ ہم جمعے کے دن کم سے کم یہی سوچ کر کہ آج کے دن قیامت قائم ہوگی, ہر جمعہ آ کر کے کہتا ہے کہ آ گئی میں قیامت کی نشانی, جمعے کا دن ہوگا اس لیے خوف کھانے کا دن ہے. صلاۃ التسبیح پڑھے, اللہ اللہ کرے, درود شریف کا ورد زیادہ سے زیادہ جمعے کے دن خاص طور سے کرے. جن حضرات نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھا کمال پا گئے وہ لوگ, درجات پا گئے وہ لوگ جنہوں نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے بار بار ہزاروں لاکھوں مرتبہ محبت میں آ کر درود شریف پڑھا. علماء کرام نے یہاں تک لکھا ہے کہ محبت کرنے والے لوگ جو ہیں وہ کچھ اس انداز کے ہو جاتے ہیں. شہر بلخ میں ایک تاجر ہے, اس کے 2 بیٹے اور وہ نہایت ہی خوش نصیب تھا. جہاں اس کی جواہرات کی تجارت تھی, جہاں موتیوں کے وپار تھے, جہاں بڑا بڑا اس کا کاروبار تھا, بہت اونچے درجے کا تاجر تھا, وہاں خوش نصیب اس لیے تھا اس کے پاس ایک ڈبیا تھی جس ڈبیا میں امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 منہ مبارک بھی تھے, 3 بال بھی تھے. دیکھی صحابہ کی محبت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بال مبارک بھی ضائع نہیں ہونے دیا, اسے بھی تبرک سمجھا. اور آج ہم خدا کے قرآن کو تبرک نہیں سمجھتے, نبی کے فرمان کو ہم برکت والا نہیں سمجھتے. مکے سے جو وفد آیا تھا حضور سے باتیں کرنے حدیبیہ کے مقام پر, حضور نے وضو فرمائی تو صحابہ نے پانی زمین پہ نہ گرنے دیا. حضور وضو فرماتے تھے, صحابہ جو ہاتھوں پہ پانی لے کر منہ پہ ملتے تھے, چہرے پہ ملتے تھے. تو مغیرہ بن شعبہ نے مکے میں جا کر کے کہا تھا کہ تم اس قوم کو شکست نہیں دے سکتے, وہ اپنے نبی کی اتنی مطیع اور اتنی فرما بردار ہے, اس قدر محبت ہے ان کے دلوں میں, تم ان کو نہیں ہرا سکتے. اور یہاں تک لکھا ہے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سینگی لگوائی, ایک برتن میں خون جمع کیا, ایک صحابی کو فرمایا جا اس خون کو لے جا, کسی ایسی جگہ ڈال کے آ جا جہاں کسی کا پیر نہ آئے, کسی محفوظ مقام پہ اس خون کو لہو کو ڈال کے آ جا. وہ پسے پس گزار گیا, دیوار کے پیچھے گیا اور منہ سے لگا کر کے پی گیا. ارے کیا کیا آقا, میں تو پی گیا, میں تو پی گیا ہوں. فرمایا تیری 7 پشتوں تک اثر رہے گا, 7 پشتوں تک نسل تک اثر چلا جائے گا. صحابہ کرام کمال درجے کے عاشق تھے, کسی وجہ سے بھی یہ حضرات ادھر ادھر نہیں ہوتے تھے, چاہے انہیں تکلیف اٹھانی پڑی, چاہے انہیں پریشان ہونا پڑا, اور معمولی پریشانی نہیں, سر کٹا دیے, گردنیں قلم کرا دی. بات کر رہا تھا حبشی نوجوان کی, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اللہ پاک تجھے کھلائے گا پلائے گا۔ حبشی نوجوان کلمہ پڑھ کر مسلمان بن گیا۔ آئے مسلمان بنتے ہی کہنے لگا کہ کس قدر خیال آیا کہ یا رسول اللہ یہ جو بکریاں ہے یہ پرایا مال ہے، میں اب اسے پہنچانے جاؤں، میں اب اس کا کیا کروں، اسے پہنچا کے آؤں؟ حضور نے فرمایا نہیں نہیں، ان بکریوں کے پاس کھڑا ہو کر یہ آواز دے دے کہ تم سب کی سب جاؤ اپنے مالک کے یہاں پہنچ جاؤ، خبردار اگر ایک بچہ بھی ادھر ادھر ہوا تو ایسا نہ ہو کہ امانت میں خیانت ہو جائے۔ اس چرواہے نے آواز دی کلمہ پڑھنے کے بعد، چرواہے کی آواز سن کر کے ریوڑ چل پڑا، تمام کا تمام ریوڑ اس یہودی کے پاس پہنچ گیا جس کا یہ حبشی نوجوان غلام تھا۔ جب اس نے معلوم کیا تو پتہ چلا وہ مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد وہ مسلمان بننے کے بعد وہ بیٹھ نہیں گیا اور اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے تسبیحات بتاؤ، اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے کوئی ورد اور وظیفہ بتلاؤ، اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے آپ کوئی ایسی چیز بتاؤ جو میں بیٹھا بیٹھا پڑھتا ہوں میرے درجے بلند ہوتے رہے۔ اسی وقت کہنے لگا یا رسول اللہ دین میں اسلام میں سب سے اعلیٰ چیز جو ہو، سب سے اونچی درجہ پانے والی چیز جو مجھے وہ تلقین کرو، مجھے وہ سکھاؤ، مجھے بتاؤ جس میں میں انتہائی کامیاب ہو جاؤں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جاہدوا فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بہت بڑی دولت ہے۔ چنانچہ اسلم حبشی فوراً اسی وقت جنگ میں شامل ہو گیا اور ایک نماز کا وقت بھی نہیں آنے پایا تھا کہ پہلے شہید ہو گیا۔ ایک نماز بھی نہ پڑھی، ادھر کلمہ پڑھا ادھر سیدھا بہشت میں داخل ہو گیا۔ خداوند ذوالجلال نے جن کو نوازا ہے، اخدود النار کا مشہور واقعہ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مثنوی میں نقل فرمایا۔ پہلے انبیاء کے وقت میں بادشاہ وقت ہے، وقت کے پیغمبر نے لوگوں کو توحید کی تعلیم دی، شرک سے بیزاری کا اظہار فرمایا کہ خدا کے سوا کوئی کسی کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، خدا کے سوا کوئی کسی کی بنی ہوئی کو بگاڑ نہیں سکتا اور بگڑی ہوئی کو درست نہیں کر سکتا، اللہ کے قبضے قدرت میں ہے یہ سارا نظام، اور مالک جو وہ ہوا اور کوئی کیا کر سکتا ہے۔ چنانچہ بادشاہ وقت نے دربار لگایا ہوا ہے، لوگ آ رہے ہیں بادشاہ کو سجدہ کرتے جاتے ہیں، گزرتے جاتے ہیں، بادشاہ اپنے ہاتھ کو سجدے کرا رہا ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ رب العالمین کے سوا یہ تیرا سر، یہ تیری پیشانی اتنی قیمتی ہے، اس کی قیمت سیدنا حسین سے پوچھو، اس کی قیمت عبداللہ بن زبیر شہید سے پوچھو، اس کی قیمت شہید ابن مسیب سے پوچھو، اس کی قیمت اور شہید ہونے والے صحابہ کرام سے پوچھو کہ انہوں نے یہ سر کٹا تو دیا پر غیر کے سامنے جھکایا نہیں۔ مرد آ رہے ہیں سجدہ کر کر کے بادشاہ کو خوش کر رہے ہیں، اس نے خندق آگ سے بھروا رکھی ہے، جو سجدہ نہیں کرے گا اس کو اس آگ میں ڈالا جائے گا۔ اللہ کی قدرت، ایک عورت آئی ایماندار تھی، مومنہ تھی، ایمان والی تھی، بادشاہ کے سامنے لائی گئی، سجدہ کر، کہنے لگی اس مالک الملک کے سوا سجدہ کسی کو جائز نہیں، وہ زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا، سارے جہان کا پالن ہار ہے، اس کے سوا یہ میری پیشانی، یہ میرا ماتھا کسی اور کے لیے جھک نہیں سکتا، وہ میرا معبود ہے، وہ میرا مقصود ہے، وہی خالق و مالک ہے۔ بادشاہ کو بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ تو کام بگڑے گا، سب مرد، سب جوان، سب امیر غریب سجدہ کرتے ہیں جاتے ہیں، ایک عورت اکڑ گئی۔ اس کے وزیر سفیر کہنے لگے تجھے کرنا پڑے گا، اس نے کہا توبہ کر، کیسے کرنا پڑے گا جب میرے یقین میں، میرے ایمان میں یہ جائز ہی نہیں تو کرنا کیسے پڑے گا؟ انہوں نے کہا یہ تیرے سامنے لوگ نہیں کر رہے ہیں، انہوں نے کہا ہاں کر رہے ہیں، کہ پھر انہوں نے کہا یہ کوئی دلیل تھوڑے ہے کہ لوگ کر رہے ہیں، میں کہتی ہوں میرا اللہ ہے، وہ اللہ الصمد ہے، وہ بے نیاز ہے، میں خدا کی ذات کے سوا کبھی کسی کو میں نے سر جھکایا ہی نہیں ہے۔ بادشاہ کہنے لگا اس کا علاج کرو بھائی ورنہ اس کے ساتھی اور یہاں پیدا ہوں گے۔
ये तो कोई अकीदे की पक्की मालूम होती है। कच्चे अकीदे की जो औरतें होंगी वो अपने ईमान को यूं ही रेत की तरह बहा देती हैं। कपड़ों से नंगा, पेट से भूखा, किताब उठाए फिरता है, घरों में आकर के कहता है लाओ मैं तुम्हारी तकदीर बताता हूँ, उंगली रखो मैं फाल खोलता हूँ। कोई समझदार उससे पूछ ले कि तू जो गलियों में धक्के खाता फिर रहा है, तूने आज तक अपनी तकदीर की फाल नहीं खोली? अपनी तकदीर तो देखी होती, तेरी तकदीर में ये दर दर के धक्के लिखे हुए। और बाज लिखे पड़े नौजवान ऐसे जासे में फंसते हैं, ये उंगली रखते हैं फिर वो पढ़ता है, यूं मिलेगा, ये होगा, तालीम अच्छी पास होगी, दूसरे मुल्क में जाओगे, ये होगा वो। उस पर यकीन है और खुदा की जात पर यकीन नहीं। अच्छे खासे लिखे पढ़े लोग, समझदार लोग फिसल जाते हैं। और बाज़ शहरों में मुसलमानों, आप हैरान होंगे कि नौजवान तबका लिखा पढ़ा, एक जादूगर बैठा है वहां, उसने लिफाफों में कागज बंद करके रखे हुए हैं, एक चिड़िया उसने पाली हुई है, वो चोंच से पर्चा खींचती है और बाबूजी फिर उसे पढ़कर अपनी तकदीर देखते हैं। अल्लाह समद, मुसलमान तू कलमा पढ़ता है काली कमली वाले का, और उस जमीन और आसमान के मालिक का तू पैदा किया हुआ बंदा है। चिड़िया के पर्चे पर तेरा यकीन है, खुदा के कुरान पर तेरा ईमान नहीं। औरत को मजबूर किया गया, तुझे सजदा करना पड़ेगा, कहने लगी हरगिज हरगिज नहीं, अभी तुझे सजा दी जाएगी, तुझे पता चल जाएगा। औरत कहने लगी कोई बात नहीं, ईमान की वजह से सजा भी मिले तो मैं बर्दाश्त करूंगी। बड़े बड़े आकर के बोले, अफसर बोले, वजीर बोले। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहने लगे गुफ्तु सजदा कुम वरना दरी आतिश बसोसी बेसुखन। देख ले ये तेरे सामने आग दहक रही है, ये शोले भड़क रहे हैं, तुझे इसमें फेंक दिया जाएगा, या तो तू सजदा कर दे। मौलाना कहते हैं बूदा जनता कुदी नो मोमना सजदा है आबुत न कर दामोकना। उसने सफा इनकार कर दिया, तुम मेरा सर उतार सकते हो, मेरी चमड़ी उधेड़ सकते हो, मेरी जान का कीमा बना सकते हो, पर अल्लाह के सिवा मैं किसी को सजदा करने के काबिल कभी समझती ही नहीं। जालिमों ने सबसे पहले इम्तिहान लेने के लिए औरत का बच्चा छीना और देखती हुई आग में फेंक दिया, कोलों में फेंक दिया, शोलों में फेंक दिया। औरत साथ है, माँ को अपने बच्चे से बड़ा प्यार होता है, सारी सारी रात खड़ी रहती है, आप उस गिल्ले में सोती है, उसे सूखे में सुलाती है, रात दिन दवा दारू के लिए दौड़ी दौड़ी फिरती है, हर मुमकिन तरीके से आराम पहुंचाती है। औलाद जो हुई तो माँ की ममता ने अंगड़ाई ली। अल्लाह तबारक व तआला ने माँ के दिल में मोहब्बत रखी औलाद की, अगर ये ना होता तो पलना बड़ा मुश्किल हो जाता। माँ के दिल में अंगड़ाई आने लगी, इलाही मेरी आंखों के सामने मेरा बच्चा जल रहा है, इन जालिमों ने छीन कर आग में फेंक दिया। ये किनारे खड़ी होकर के तमाशा देख रही है, वो मासूम बच्चा जो अभी बोलना भी नहीं जानता था, जो अभी बोलने तक की नौबत के लिए भी नहीं आया था। अल्लाह ताला ने फरमाया, ओ मेरे बंदे, ओ मेरी एक नेक माई के बच्चे, तू बोलना तो नहीं जानता, पर मैं खुदा तुझे अगर बुलवाना चाहूं तो तू बोल क्यों नहीं सकता? जल्दी बोल के अपनी माँ की तसल्ली कर दे, अपनी माँ के ईमान को मजबूत कर दे। अंदर आग में लेटा लेटा कहता, अंदरा माँ डर के मन ईजा खुशम, और घर से डरी सूरत मियानी आतिशम। ओ मेरी अम्मा घबराना नहीं, परेशान ना होना, मुस्तरब नहीं होना, जरा देखने में आग मालूम होती है। ओ मेरी अम्मा छलांग लगा के तो देख ले, ईमान वालों को ये आग कुछ नहीं कहती, ये तो ऐसा मालूम होता है जैसे गुलाब और चमेली के फूल बिछे हुए हों।
کرے گا کہ میاں کھاؤ اٹھاؤ برتن لے جاؤ، وہ خوشا وہ گنچا خود بخود وہ شاخ پیچھے کو ہٹ جائے گی۔ فرما خداوند عالم فرماتے جب مجھے راضی کرو گے تو بہشت ہے میرے پاس۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم لوگوں کی محبت کا کوئی معیار تو ہونا چاہیے۔ یہ شکل ہماری نہیں بتاتی کہ ہمارے دلوں میں حضور کی محبت ہے، یہ لباس ہمارا نہیں بتاتا کہ ہم حضور کے امتی ہیں اور حضور کے عاشق ہیں، رشتے ناطے کرنا وہ ہمارا نہیں بتلا رہا کہ ہم حضور کے امتی ہیں، مرنا جینا وہ ہمارا نہیں بتلا رہا کہ ہم حضور کے امتی ہیں۔ تماشا دیکھ، ہر رگ ہم نے الگ بنا لی، ایک ایک چیز کو الگ الگ بنایا ہوا ہے۔ اب بتاؤ، قرآن مجید کی 6666 آیتیں ہیں اور تقریباً 8 لاکھ حدیثیں ہیں محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات ہیں، ان میں یہ کہا لکھا ہوا ہے کہ جب کوئی مر جائے پھر 40ویں دن ملا آ کے روح کو نکالے گا اور روحوں میں روح کو ملائے گا۔ اچھا، روح آج نکلے گی اور اسرائیل اس دن کیا لے گیا تھا؟ اسرائیل اس دن کیا بقرعید کی قربانی کا گوشت کھانے آیا تھا؟ اگر اسرائیل روح لے گیا تو یہ آج کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر آج روح نکل رہی ہے تو اسرائیل کیا لے کے گیا؟ اور پھر جنگ دیکھو، عورتیں بچوں کو دروازے پہ نہیں کھڑا ہونے دیتی، کیا نہ گھٹ جاؤ آج روح نکلے گی، کبھی روح کا پیر پھسل کر تمہاری ٹکر نہ لگ جائے۔ ہندوستان کی بات ہے، یہاں تو لوگ بڑے سمجھدار لکھے پڑے ہیں۔ جمعرات کو عموماً میاں جی کی دعوت ہوا کرتی تھی، وہ ایسا کوئی ایک گھر تھا بڑا کنجوسوں کا، انہوں نے کبھی دعوت نہیں کی اور برابر والوں نے دعوت کی، اور کھانا اس زمانے میں کھیر ہوا کرتا تھا، دودھ بکا نہیں کرتا تھا، آج تو الحمدللہ لسی بھی نصیب نہیں ہے۔ تو میاں جی صاحب دعوت کھاتے جاتے ہیں اور چھوٹا ساتھ رکھا تھا، اٹھا اٹھا کر چل یہاں سے، پھر کھانے لگ جاوے، پھر کر چلو۔ ایک عورت کہنے لگی میاں جی صاحب کیا بات ہے، کوئی کتا بلی تو دکھائی دیتا نہیں، کس کو دمکا رہے ہو؟ لوگ اس دوسرے گھر کے مردے کھیر مانگنا ہوا ہے، اس دوسرے گھر کے مردے کھیر مانگ رہے ہیں، نہیں دوں گا میں، دوسرے گھر کا حق میں کیسے دے دوں؟ وہ عورت غریب سن رہی تھی، اس نے اپنے خامن سے کہا کہ ڈوب کے مرنے کا کام ہو گیا۔ اس نے کہا کیوں؟ کہ ہمارے تو مردے بھی جھڑکے کھاتے پھرے ہیں، ہمارے تو مردوں کو بھی دھکے مل رہے ہیں، اگلی جمعرات کو دعوت کا انتظام کرو۔ نہ نہیں تھا کہ چلو میاں جی صاحب آپ کی دعوت ہے، جا کے بیٹھ گیا، کھاتا جاوید نے کہا آؤ آؤ آج کھاؤ، دیکھو آج تمہارا حق ہے، آؤ آؤ، جیسے کبوتروں کو بلاتے ہیں نا، آؤ آؤ۔ جب قوم قرآن کی نہیں مانتی، جب قوم نبی کا فرمان نہیں مانا کرتی، پھر قوم کبوتروں کی طرح سے بہکانی پڑتی ہے۔ فرمایا اے میرے محبوب، تو رات دن روتا ہے، امت امت کرتا ہے، امتی امتی رات دن تیری زبان پہ ہے، جا میرے محبوب، میرا تجھ سے وعدہ، تیرا مجھ سے وعدہ، وما آتاکم الرسول فخذوہ، جو تیرا دیا ہوا لے لے گا اور تیرا منع کیا ہوا ہٹ جائے گا، میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں۔ اور میرے محبوب، مجھے تیری کالی کملی کی قسم، جو تیرا ہے وہ میرا ہے، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں۔ فرمایا تیرے دامن سے جو وابستہ ہو گیا میرے محبوب، اس کو عذاب دیتے ہوئے مجھے شرم آئے گی۔ کسی کا تو بن، کسی ولی کا بن، کسی نبی کا بن، کسی خدا کا بن، قرآن کا بن، کسی کا بھی نہیں بنتا، ہیرا پھیری میں ساری زندگی کاٹ دی۔ صحابہ اکرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو تا زندگی نبھایا اور بتایا ہے ایک ایک کو۔ آنکھیں کتنی قیمتی شے ہے، ایک منٹ بھی اس کے بغیر آدمی دیوار کی دیوار ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں پانی اتر آیا، بالکل محتاج ہو گئے، معذور بن گئے۔ حکیم آئے، ڈاکٹر آئے، انہوں نے کہا جی آنکھیں تو ہم بنا دیتے ہیں مگر 3 دن تک آپ کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں۔ مسئلے کی بات اور ہے، میں تجھے بتاؤں غلامی کسے کہتے ہیں۔
यूं ही नाम रखने से बात नहीं बनता। ये अंजुमन गुलामान मुस्तफा, चल नाम रख लिया, कागज छाप ले, काम बन गया। अंजुमन गुलामान रसूल, मैं ये नहीं चाहता कि अंजुमन इन नामों से ना बनाओ, मगर करके तो दिखाओ। अंजुमन गुलामान मुस्तफा का सेक्रेटरी, लगा ये नौजवान हमारा सेक्रेटरी है। खुदा की कसम सेक्रेटरी की शक्ल देखो, पता ही नहीं चलता ये मुसलमान है, ये इंदिरा का भतीजा है, पता ही नहीं चलता। सदर कौन है तुम्हारा? कि ये है। वो भी ऐसा मालूम दे जैसे शास्त्री का लौंडा। अब बताइए कैसे काम चले? इसका नाम गुलामी है। तेरी हर अदा से जाहिर होना चाहिए कि तू किसका गुलाम है। तेरे सांस से इसका पता चलना चाहिए कि तू, मालूम होना चाहिए कि तू किन का गुलाम है। पीर मेहर अली शाह साहब गोलरा शरीफ वाले सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। हाँ, तुम कहते हो ना पीरों को नहीं मानते, पीरों को मानते हैं हम, सारे पीरों को मानते हैं, सिर्फ डाकुओं को नहीं मानते। पीर मेहर अली शाह साहब गोलरा शरीफ वाले सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह जब सरहद के दौरे से वापस होने लगे तो आराम फरमा रहे थे, गाड़ी में सो रहे थे, यकदम चौंक उठे और साथियों से पूछा कौन सा स्टेशन है? तो लोगों ने कहा गोलड़ा। लगा गोलड़ा ना कहो, गोलड़ा शरीफ है। हज़रत मदनी ने फरमाया नुस्खे हयात में मौजूद है, मैंने अभी किताब सुनी, फरमाया यहाँ वो अल्लाह वाला मौजूद है कि जो 24 घंटे में जब तक 24,000 मरतबा अल्लाह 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 नहीं कह लेता था, उस वक्त तक न रोटी खाता था न नींद करता था। और पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की किताब मौजूद है, उसमें लिखा है, तवज्जो करना, उसमें लिखा है कि लोग कहते हैं जिस जानवर पे तकबीर ना पड़ी जाए हराम हो गया। मैं कहता हूं जिस चीज पर जो सांस बगैर अल्लाह के नाम लिए आया वो सांस भी हराम है। पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है। कौन से पीर को हमने मानना है? जब तक वो जिंदा रहा बट्टे मारे, जब वो फौत हो गया चाटना शुरू कर दिया। सुभान अल्लाह, वो बड़ा पीर रही थी साडा, वो मानना भी मानना बड़ा मुश्किल है। शाह बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। कौन था? हमारा पीर है, हमारा मुर्शद है, हमारा बड़ा है। सारी उम्र मोहम्मद मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़ाई यहाँ बैठकर, नबी की हदीस की तालीम दी, गजलें नहीं गाई, जोड़े नहीं गाए, हारमोनियम नहीं बजाए, बहाउल हक ने एक दिन तबला नहीं खड़काया, शाहरुख ने आलम रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन भी तबला नहीं खड़काया। कैसे खड़काता? ये अल्लाह वाले थे, मिरासी थोड़े ही थे ये तबले खड़काने आए थे दुनिया में, ये कोई सरंगी हारमोनियम बजाने आए थे। ये तो आजकल अल्लाह अल्लाह का दौर है ना, 15-15 हजार रुपया खर्च करना और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को बदनाम करना और फिर तबले सरंगी खड़ाना और कुछ नहीं। मैं शराबी, मैं शराबी, मैं शराबी। वो खबीस जा फिर पीले बैठ के अंदर हमें क्या बता रहा है? आज इसीलिए सहाबा किराम की बातों को पसंद नहीं किया जाता। अरे कैसे पसंद करे? ये तो वो लोग हैं जिन्होंने तकवा खत्म कर दिया, जिसने परहेजगारी की सरहदें खत्म कर दी। कुरान मजीद इनके बारे में कहता है लिल फुकरा इल मुहाजिरीन अल्लज़ीना उखरिजू मिन दियारिहिम, जिन्होंने रिश्ते नाते तमाम के तमाम अल्लाह के नबी के ऊपर कायम कर लिए थे। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा, अपने सगे मामू का पैर नीचे दबा रखा है और एक पांव हाथ में पकड़कर बीच में से चीर कर फाड़ रही है। हुजूर की नजर पड़ी, फरमाया ऐ फारूक जाने दे, ये तेरा मामू मालूम होता है। अर्ज किया मेरे आका, जब तक आपसे नहीं जुड़ी थी ये मामे नाने थे, अब तो जो तेरा है वो मेरा है, जो तेरा नहीं वो मेरा नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। अबू बैदा बिन
बिन जर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हो गए। इनके वालिद जर्रा मुसलमान नहीं बने। जंगे बदर आ गया, जर्रा ने मैदान में निकल कर मुसलमानों को ललकारा, आओ मेरे मुकाबले के लिए। अबू बैदा तलवार लेकर बाप के मुकाबले में आ गए। फरमाया दीन है पहले, ईमान पहले है, मजहब पहले है, नबी और रसूल की जात, अल्लाह की जात पहले है। ये रिश्ते नाते बात की बात है। अबू बैदा ने तलवार का वार कर दिया बाप के सर पे। दुनिया हैरान थी कि ऐसे दीवाने, ऐसे परवाने, ऐसे जुनून वाले लोग कहां से आए कि न बाप भाई भाई का लिहाज है, न बाप बेटे का लिहाज है। जर्रा ने ललकारा, और भी तो आ सकते थे, दूसरे लोग मैदान में आ जाते, मगर अबू बैदा ने मुकाबला किया। सिद्दीक अकबर सब कह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इनके बेटे में खाना खाते हुए गुफ्तगू हुई। बेटा कहने लगा आप मेरी तलवार के नीचे आ गए थे, मैं उस वक्त तक मुसलमान नहीं बना था, मैंने बाप समझ के छोड़ दिया। सिद्दीक ने रोटी छोड़ दी और खड़े हो गए। फरमाया खुदा की कसम अगर तू मेरी तलवार के नीचे आ जाता मैं तेरे टुकड़े कर देता, इसलिए कि तू मेरे नबी का दुश्मन था। उनकी यारी भी, उनकी रिश्तेदारी भी तमाम के तमाम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता थी। आज हम रिश्तेदारियों के लिए बड़े बड़े लोग तलाश करते फिरते हैं, कईयों को तलाश करते करते सारी उम्र गुजर जाती है, इंशाअल्लाह मिलते ही नहीं। और कहां तक मिलेंगे और किस किस को मिलेंगे? सादगी को बिल्कुल छोड़ दिया। इमामुल अंबिया की सुन्नत की परवाह नहीं, सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके कार की परवाह नहीं, हुजूर के फरमान की परवाह नहीं, दौलत के पुजारी। बेशक पैसा बनाओ, दौलत बनाओ, जायज ना जायज। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों ये था आज का कारी हनीफ मुल्तानी साहब का खूबसूरत सा बयान जो आपने सुना। मैं उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को ये बयान ज़रूर पसंद आया होगा। इस बयान के आखिर में हम आपको सुनाने वाले हैं एक बहुत दिलचस्प सबक आमोज़ प्यारा सा मुख्तसर सा वाक़या। आपसे गुजारिश है इस वाक़या को ज़रूर सुन लीजिए। हज़रत सैयदना यूनुस बिन अबू फ़रात रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं एक शख्स ने कब्र खोदी और धूप से बचने के लिए उस कब्र में बैठ गया। इतने में उसकी पीठ पर ठंडी हवा लगी। उसने मुड़कर देखा तो वहाँ एक छोटा सा सुराख था। उसने अपनी उंगली से कुरेद कर बड़ा किया तो दूसरी जानिब ता हद्दे निगाह एक कब्र कुशादा थी जिसमें एक बुजुर्ग खजाब लगाए मौजूद थे और ऐसा लगता था कि कंघी करने वालियों ने अभी अभी कंघी की है। अल्लाहु अकबर। हज़रत सैयदना अत्ताफ बिन खालिद अलैहि रहमतुल्लाहिल वाहिद फरमाते हैं मेरी खाला जान शहदाए कराम के मज़ारात पर जाया करती थी। उन्होंने मुझे बताया कि एक दिन मैं गई तो कब्रिस्तान में कोई भी मौजूद न था। मैंने सैयदुश्शुहदा हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मज़ार के पास नमाज अदा करके सलाम किया तो ज़मीन के नीचे से किसी ने मेरे सलाम का जवाब दिया। उसे मैंने इतना वाज़े तौर पर पहचाना जैसे मैं दिनों रात को पहचानती हूँ, बल्कि जैसे मैं ये जानती हूँ कि मुझे अल्लाह ने पैदा किया है। उस वक्त मेरे रोंगटे खड़े हो गए। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह अबू फ़रात रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुहदाए उहद के मज़ारात की ज़ियारत के लिए तशरीफ़ ले गए तो बारगाह इलाही में यूं गोया हुए ऐ अल्लाह तेरा बंदा है, तेरा बंदा और तेरा नबी गवाही देता है कि यह शुहदा है।
بے شک قیامت تک جو بھی ان کی زیارت اور انہیں سلام کرے گا یہ اسے جواب دیں گے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے، اندازہ کیجئے کہ شہداء شہید ہوتے ہیں، زندہ ہوتے ہیں، وہ مرے ہوئے نہیں ہوتے۔ جیسے قرآن پاک میں بھی ہے کہ اس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ یہ جو اللہ کی راہ میں مرتے ہیں یہ انہیں مردہ نہ کہیے، یہ زندہ ہیں اور کھاتے پیتے بھی ہیں۔ اللہ اکبر۔ دوستو، آخر میں گزارش ہے، چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں، ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے تاکہ اسی طرح قاری حنیف ملتانی صاحب کے بیان آپ تک پہنچتے رہیں، آپ سنتے رہیں۔ جزاک اللہ بجہ النبی الکریم۔ ہم انشاءاللہ پھر سے ملیں گے قاری حنیف ملتانی صاحب کے ایک نئے بیان کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔